Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi'adade kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim. Ye durus-i şerif 7 mertaba. Uske baad 7 mertaba sure Fatiha, 7 mertaba sure İhlas. اور اخیر میں پھر 7 مرتبہ اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دائن و دوائن و بارک وسلم. مریض خود بھی پڑھ سکتا ہے, دوسرے پڑھیں, وہ بھی پانی پر دم کریں اور جسم پر دم کریں, اس کا کوئی وقت نہیں, جب جو جتنا سمجھے. اللہ نے بڑی تاثیر رکھی. امریکہ میں کینسر کے میرا مریضوں کو بتایا, اللہ نے فضل فرما دیا, اور کئی لوگوں کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا کہ مل لو جس کو ملنا ہو. اور میں جا رہا تھا وینزویلا, میرے بھتیجے کا فون آیا کہ اس کو یوں کہہ رہے ہیں, ہم سب جا رہے ہیں. میں نے کہا اس کے پاس کون ہے, کہ اس کی ماں. میں نے کہا میں بولتا ہوں, جکارتا کر لے جا کے پڑھ. واپس سارا فون سفر کر کے آئے تو وہاں بیٹھے, وہ ڈاکٹر جو تھا یہودی تھا. میں نے کہا بھائی کیا ہوا, کہنے لگا ہماری سوچ سے اوپر کی کوئی چیز ہے, ہم کو نہیں معلوم کیا ہوا. اور وہ ابھی ہر سال وہ ٹول لے کے جاتا ہے اس کو. جائیے, السلام علیکم.